بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا فكيف تتقون ان كفرتم بآياتنا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منكم دل ہے بے تاب میرا اس سے بیگانا ہوں یہ حقیقت ہے کہ خواجہ تیرا دیوانا ہوں غم کی بدلی میرے خواجہ ابھی چھٹ جائے گی تم کرم کر دو تو تقدیر سمجھ جائے گی تجربہ کہتا ہے میرا یہ یقی ہے مجھ کو تو پڑا رہنے دے مجھے آپ کے در پر تو نے در سے اٹھایا تو کہاں جاؤں گا درواز کو نگاہ کرم میرا دامن گلے گلزار سے ایک بار بھر دیجئے کرم کی ایک نظر خواجہ معین الدین اجمیری سنجے جی کرم کی ایک نظر خواجہ معین الدین کر دیجئے کرم فرمائے عالم میرے حق میں کیوں ہوئی دیری بگڑی بنا ها
الدول تيقترم نار من أقوام باب بسم الله കൈക്കുല Thank you.